जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। कल से एक क़यामत मची हुई है कि तहरीक इंसाफ के वज़रा की तरफ से और जो सोशल मीडिया पे ट्रोल्स हैं उनकी तरफ से कि पाकिस्तान का ग्रोथ रेट अचानक ही 5.4 या 5 पॉइंट हो गया। लोग हैरान हैं कि एक दिन पहले वो सोए थे तो ग्रोथ रेट कुछ और था। एक दिन के बाद अचानक पाकिस्तान तरक्की करता करता 5.4 तक पहुंच गया। इसहाक डार साहब ने इस हवाले से बात की, वो भी हम आपको सुनवाएंगे। और ये हमें बेसिकली ना, देखिए, आप अभी अपने इर्द गिर्द के लोगों से बात करें तो उनसे पूछ लें क्या आपकी ज़िंदगी में कोई खुशहाली आई है। अगर वो कहते हैं आई है तो फिर तो ये ग्रोथ रेट ठीक है। और अगर आप समझते हैं कि हालात वही हैं बल्कि पहले से बदतर हैं, महंगाई बढ़ गई हुई है और तरक्याती मंसूबे कोई नहीं लग रहे और पाकिस्तान ने कोई ऐसे कारनामे नहीं किए माशी तौर पर, हमने बस माशी तौर पे यही सुना कि हम IMF के कब्ज़े में चले गए, इससे ज़्यादा की समझ तो हमें है ही नहीं, तो फिर ये अचानक ग्रोथ रेट कैसे बदल गया। तो इसहाक डार साहब ने जो फरमाया, उन्होंने कहा जी कि बेस ईयर चेंज कर दिया। मेरी कुछ दोस्तों से बात हुई तो उन्होंने कहा जी कि बेस ईयर चेंज करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ये तो हर 10 साल के बाद होता है। लेकिन ये जो ग्रोथ हुई है, ग्रोथ रेट आपके सामने पेश कर रहे हैं, इसका एक्चुअल ग्रोथ से कोई ताल्लुक नहीं है। ये सिर्फ कागजात में एक तब्दीली हुई है और ये बस आपको बता दिया गया है कि मुल्क तरक्की कर रहा है, आपके जो मर्जी हालात हों। फिर उन्होंने इसहाक डार साहब ने कल ये भी बताया कि उन्होंने कहा जी कि जो महंगाई है उसका इंडेक्स तो बढ़ता जा रहा है। गांव में जो महंगाई है वो कमोडिटीज़ के हवाले से वो 24% है, शहरों में महंगाई 19% है। उन्होंने कहा हमने अपने ज़माने में इसे 2% तक भी ले आए थे। और ये मेरा और आपका तजुर्बा भी है कि भाई यहाँ पर महंगाई, जो पेट्रोल जितने का मिलता था, जितने का आटा मिलता था, जितने की चीनी मिलती थी, उससे हम सब लोगों को नुकसान ही हुआ है। हर चीज़ की कीमत बढ़ गई हुई है। और तो ये कैसा ग्रोथ रेट है कि ना पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, ना अवाम की फलाह हो रही है, ना कोई शहर बेहतर हो रहे हैं, ना कोई सड़कें बन रही हैं, ना कोई माशी मंसूबे लग रहे हैं, ना कोई बड़े प्रोजेक्ट अनाउंस हो रहे हैं। वो सारा ज़बानी कलाम ही है और किताबों में ही मेरे ख्याल में हमारी तरक्की हो गई है। हमें पता ही नहीं चला कि ये अचानक हम 5.5 ग्रोथ रेट पे चल रहे हैं। मेरे इस पे मैं मज़ीद बात करना चाहता हूँ, लेकिन इससे पहले जो कल इसहाक डार साहब ने फरमाया, उनका एक क्लिप है, वो आप सुने, फिर उसके बाद मज़ीद बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खातमुन नबीय्यीन। इमरान नियाज़ी और उनके वज़रा ने कल से आसमान सर पे उठाया हुआ है कि GDP जो है वो 5.3% जो इनके तीसरे साल की फिस्कल ईयर 2020-2021 वो रिवाइज होकर 5.57 पे चली गई। ओके, मानते हैं। और लोग पूछते हैं कि इसकी वजूहत क्या है, और मैं सिंपली ये बताता हूँ कि हमारा जो ये सारी कैलकुलेशन होती है उसका एक बेस ईयर होता है। आज तक जो बेस ईयर था, यानी इससे पहले, वो था 2005-2006, जिसको इन्होंने बेस ईयर को चेंज किया, वो 2015-2016 कर दिया, जिसके नतीजे में 5.3 जो है वो 5.5 इनकी तीसरे साल की जो है वो है GDP ग्रोथ। लेकिन ये कौम को नहीं बता रहे कि बेस ईयर चेंज किया है। ये कौम को नहीं बता रहे कि हमारा जो दूसरा फिस्कल ईयर था, जो 1952 के बाद, यानी 0.39% मनफी ग्रोथ थी 1952 के बाद, वो 1% अब मनफी ग्रोथ पे आ गया। और ये भी नहीं बता रहे कि जब मुस्लिम लीग नून की जो इन्होंने हमारे आखिरी 2018 को डिक्लेयर किया था, इनकी जो है वो GDP ग्रोथ 5.5 थी, वो 6.1% हो गई। यानी इनकी जो इंप्रूवमेंट हुई है बेस लाइन के यानी चेंज करने की वजह से 10 साल आगे ले आए हैं, ये 0.2% है। और हमारी जो 2018 की है वो 0.6% उसमें इजाफा हुआ है। इनके अपने नंबर्स अवेलेबल हैं। लेकिन मैं इनसे ये पूछता हूँ कि क्या आपने पाकिस्तान में महंगाई को काबू कर लिया? आपकी तो अभी भी महंगाई जो डबल डिजिट है, 12% अभी आपके पिछले महीने का आपका इंडेक्स CP का है। आपके क्या आपने रोजगार के मौके मुहैया कर दिए हैं? आपने गुर्बत में कमी कर दी है? आपने पाकिस्तान का जो रुपया उसको स्टेबल कर दिया है? तो ये सारी जो तबाही है वो तो कंटिन्यू कर रही है।
تو بات یہ ہے جی کہ آپ اتنے مہربانی کر کے لوگوں کو نہ سمجھے سادہ کہ ان کو سمجھ نہیں آتی. انہوں نے 24% اسی فسکل ایئر جو 5.57 اب کہہ رہے ہیں ریوائز کر کے, اسی فسکل ایئر میں نومبر دسمبر 2020 میں آپ نے مہنگائی, فوڈ انفلیشن آپ کے دیہاتوں میں 24%, یہ آپ کے اپنے نمبر ہیں آپ کے گورنمنٹ کے, اور 19% شہروں میں تھی. ہم اس کو 2% پہ لے آئے تھے. تو خدا کا خوف کریں, عوام کی پہلے خدمت کریں, چیزیں ٹھیک کریں, اس کے بعد جو ہے نا لمبے چوڑے کریڈ لیں. بہت شکریہ. ناظرین, یہ کلپ آپ نے سنا, اس میں انہوں نے جو اس گروتھ ریٹ کی حقیقت ہے وہ کھل کر آپ کو بتا دی ہے, اور اس طرح بیس لائن جو انہوں نے بیس ایئر چینج کر دیا ہے. اس طرح جو لوگ کہتے تھے کہ نون لیگ کے دور حکومت میں گروتھ ریٹ 5.8 تھا, اب وہ 6.1 ہو گیا ہے, لیکن یہ نہیں بتائیں گے آپ کو. حکومتی ترجمان اس پر بالکل بات نہیں کریں گے. اور یہ پھر دیکھیے نا, کاغذات میں تبدیلی کرنے سے لوگوں کو تو خوش کیا جا سکتا ہے, لوگوں کو امید دلائی جا سکتی ہے, لیکن جن کے روٹی پانی کے, دوائی کے, خوراک کے بنیادی مسائل ہیں, ان کو ان کاغذات میں تبدیلی سے کیا فرق پڑے گا. اور دوسرا, خان صاحب پہ اب لوگ اعتبار بھی نہیں کرتے. اعتبار اس وجہ سے نہیں کرتے کہ اتنے جھوٹے وعدے کیے ہیں, اتنا جھوٹ بولا گیا ہے اکانومی کے حوالے سے کہ سمجھ نہیں آتی کہ اب سچ کیا ہے, جھوٹ کیا ہے. ایک بہت بڑا کنفیوژن انہوں نے کریٹ کر دیا ہے. پہلے تو انہوں نے مجھے یہ بتائیں کہ جس طرح پاکستان میں 1 کروڑ نوکریاں لوگوں کو مل گئی ہیں نا, اسی طرح پاکستان میں 50 لاکھ گھر بن کے غریبوں کو دے دیے گئے ہیں. جس طرح ہم نے جو سبز پاسپورٹ کا بہت اعلیٰ مقام کر دیا ہے, جس طرح بیرون ملک سے لوگ اپنی نوکریاں چھوڑ کر پاکستان آ رہے ہیں, جس طرح سمندر کی تہہ سے گیس کا ایک بہت بڑا خزانہ مل چکا ہوا ہے, اسی طرح مجھے یوں لگتا ہے کہ ہمارا گروتھ ریٹ بھی راتوں رات بڑھ گیا ہے. اب دیکھیے, یہ اتنی تکلیف دہ صورتحال ہے کہ عوام کا مہنگائی سے بھرکس نکل گیا ہے. لوگ رو رہے ہیں, پیٹ رہے ہیں, ان کی جان کو رو رہے ہیں, اور یہ ابھی ڈرم بیٹنگ شروع کر دیں گے کہ دیکھیے پاکستان میں گروتھ ریٹ کہاں پہ چلا گیا. انہیں احساس نہیں ہے کہ اس طرح کی کیمپین, اس طرح کی باتیں بنیادی طور پر عوام کے زخموں پر نمک چھڑکنے کے مترادف ہیں. یہ انہیں تکلیف دینے کی بات ہے. ایک طرف تو آپ نے ان پر مہنگائی کا ظلم کیا ہوا ہے, دوسری طرف آپ نے معیشت کو تباہ کر دیا, تیسری طرف آپ نے بین الاقوامی سطح پر اپنے آپ کو ایک بھیکاری, خیراتی, صدقہ خور, زکوٰۃ خور اس طرح کا ملک معروف کر دیا. تیسری طرف یہ ہے کہ تمام ترقیاتی منصوبے پاکستان میں بند ہو گئے ہیں. اسلام آباد میں آپ رہتے ہیں, وہ جو میٹرو یہاں سے نئے ایئرپورٹ تک جانی تھی وہ کافی حد تک مکمل تھی. جس دن سے یہ حکومت آئی ہے 1 اینٹ نہیں لگی, اور یہ کب مکمل ہوگی؟ یہ 10 سال اگر یہ حکومت کرتی ہے 10 سال تک یہ مکمل نہیں ہوگی. یہ کب مکمل ہوگی؟ جب نواز شریف کی حکومت آئے گی. یہ جو روڈ ہے جی ٹی روڈ سے پہلے جو اسلام آباد کو جاتی ہے, اس کا منصوبہ مکمل ہونے کا کوئی معاہدہ ہو گیا تھا. شاہد خاقان عباسی نے اپروول بھی دے دی تھی جب وہ پرائم منسٹر تھے. 2020 میں اسے مکمل ہونا تھا, 2022 ہو گیا. اسی طرح ٹوٹی پھوٹی سڑک ہے. اور یہ صرف یہ تو اسلام آباد کا حال ہے نا, پورے پاکستان کا یہی حال ہے. اور صرف موجودہ حکومت کی کارکردگی, گورننس میڈیا کے ٹاک شوز میں موجود ہے, جہاں پر بڑی دلیری سے کہا جاتا ہے ہم نے عوام کے لیے یہ کر دیا. اس عوام کو آپ نے کوئی ترقیاتی منصوبے نہیں دیے. اس عوام کو آپ نے خیرات کی روٹیاں دینے پہ بنا گائیں اور اس طرح کی چیزیں بنانے دے کر مطمئن کرنے کی کوشش کی, جو کہ کسی بھی قوم کے لیے باعزت اور باوقار طریقہ نہیں ہے. اب یہ ٹی وی پر چھلانگے ماریں گے اور کہیں گے کہ ہم نے پتہ نہیں کیا کارنامے کر دیے اور کتنا اکانومی کو اوپر لے گئے. لیکن یہ ٹی وی پر یہ کہہ سکتے ہیں,
ٹاک شو کے اندر کسی دوسرے کے ساتھ ڈبیٹ میں گالیاں دے کر بھی یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا گروتھ ریٹ اتنا ہو گیا. لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ترقی کے دعوے سڑک پر جا کر نہیں کر سکتے، اپنے حلقے میں جا کر نہیں کر سکتے، گلی میں کھڑے آدمی سے نہیں کر سکتے. اس لیے کہ اس حکومت نے جو عذاب ان پر نازل کیا ہے وہ اس طرح کے جھوٹے دعووں کو تسلیم کرنے کے لیے کسی طرح بھی تیار نہیں ہے.